करीब आ जाए। नारे तकबीर, बड़ा बुलंद और मुकद्दस नाम है, यक सुबान आवाज दो। नारे तकबीर, माशाअल्लाह। नारे रिसालत, सुबहान अल्लाह। नारे रिसालत, दोनों हाथ बुलंद करके कुल्ले ईमान। नारे हैदरी, माशाअल्लाह। फिर भी कुल्ले कुरान। नारे हैदरी, हुसैनियत, यजीदियत, आले मोहम्मद के हर दुश्मन पर लानत। एक सलवात ऐसी पढ़ें कि सैयदा राजी हो जाएं। अल्लाह सल्ले अला मोहम्मद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दामन वक्त में गुंजाइश बिल्कुल थोड़ी है और मुझे सिर्फ हाजिरी पेश करना है। पहली बार इस बारगाह जलीलतुल कादर में सजदा ज़िक्र का शर्फ अता हुआ है। बहुत शुक्रिया। इज्जत वाली ज़ुबानें आले मोहम्मद के फ़ज़ाइल में बोलती हैं, कदरदान लफ्ज़ों की कदर करते हैं। और मैं जब से मिंबर पे बैठा हूँ मैंने आपको देखा है कि आप लफ्ज़ सुनते हैं, ज़ाकिर नहीं सुनते। जो लफ्ज़ सुनते हैं उनकी तमाज़त ईमानी के लिए पहला जुमला कहने लगा हूँ। पहली बार नौकरी का शर्फ है, लेकिन उसका मतलब ये हरगिज़ नहीं कि मैं आपके दरमियान अजनबी हूँ। उसकी वजह पहली तो ये है कि तूने और मैंने आलम अरवाह में कंधे से कंधा मिला के अली की विलायत को सलाम किया। सलामत रहो जी, इतना सा वक्त लगता है। कायनात की मालिकन आपको सलामत रखे। बिस्मिल्लाह। और दूसरी वजह यह है कि आज नबीयत की दीवार वहां हायल हुआ करती है जहां सफर एक ना हो, रफ्तार एक ना हो, रानाई एक ना हो, समत एक ना हो, मंजिल एक ना हो। आपके और मेरे दरमियान आज नबीयत आ ही नहीं सकती। अब मुझे नहीं पता मुझे 2 मिनट हुए हैं मिंबर पे आए हुए या 20 मिनट। ये मजमा उठ के भी खड़ा हो जाए तो फिक्रा वो है, मुझे आसमान वाले फरिश्ते दाद दिए बिना नहीं रह सकेंगे। सर उठाना जी, मेरी आंखों में आंखें डालना। आपके और मेरे दरमियान आज नबीयत आ ही नहीं सकती। उसकी वजह यह है कि आपकी और मेरी नीयत एक है, हैसियत एक है, तबीयत एक है, शियत एक है, शरीयत एक है, सफर एक है, रफ्तार एक है, रानाई एक है, समत एक है, मंजिल एक है। बाबा जी मंजिल का मालिक अली है, तेरा भी अली है, मेरा भी अली है। बीबी आपको सलामत रखे भाई। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। कायनात की मालिकन आपको सलामत रखे। आपके क्या कहने, करबला वाले के क्या कहने, जिसने इल्हाम विलायत अता किया है उसके क्या कहने। पहला जुमला कहने लगा हूँ, इसी से मुझे अंदाजा हो जाएगा कि मुझे अपनी इज्जत वाले सामीन को किस रविश इदराक पर लेके जाना है। मैं कह रहा हूँ तमाम तर हमद है उस मालिकुल हमद के लिए। ये जुमला नहीं है मेरे अंदर की तपिश है, माँ की गोद से मिला हुआ अकीदा है जो तस्वीर समझ के तुम्हारे दरमियान तकसीम करने लगा हूँ। तमाम तर हमद है उस मालिकुल हमद के लिए जिसकी हमद को मोहम्मद, जिसकी बुलंदी को अली, जिसकी इस्मत को बतूल, जिसके हुस्न को हसन और जिसके मिजाज को हुसैन कहते हैं। कायनात की मालिकन आपको सलामत रखे भाई। तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। दुआ के साए तले रखिएगा। बीबी आपको सलामत। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। आपके क्या कहने, साबित नहीं हो गया ये जिक्र न मज़मों का मोहताज है न वक्तों का मोहताज है। क्योंकि दोस्तों ये जिक्र तब भी था जब वक्त नहीं था, ये जिक्र तब भी था जब मजमे नहीं थे। एक दिन सरकार सलमान ने अली सरदार के कदमों पे हाथ रखा। पहले सलमान का स्टेटस बताऊं, सलमान कहते किसे हैं। बाबा जी सलमान सुबह सुबह रसूल के पीछे नमाज फजर पढ़ने के बाद दरवाज़ा ततहीर पे आके दाढ़ी से जारोब कशी करता था। जो बोला है अल्लाह करे किसी दरवाजे का मोहताज ना हो, जो हाथ उठे अल्लाह करे गाजी की नालैन पे जाके मस हो। इससे बड़ी दुआ हुसैन के मेंबर से मैं तुम्हें दे ही नहीं सकता। सर उठाइएगा, मेरी आंखों में आंखें डालिएगा, नियाज़ हुसैन जरा हाथ खोल के बैठिएगा। मिन्नत के लिए मिन्नत करके दाद नहीं ले रहा, सिर्फ मिन्नत इसलिए कर रहा हूँ कि हुसैन की बारगाह में हाथ खोलेंगे तो शजरे तूबा के खजाने लुटाने वाला तुम्हें खैरात जरूर अता करेगा। सर उठाइएगा। बिस्मिल्लाह। सैयदा तुम्हें सलामत रखे। आज साबित हो जाएगा कि करम बोलता है, चुप नहीं ताकतवर। सार उठाइएगा, मेरी आंखों में आंखें डालिएगा। सलमान सुबह सुबह बाबा जी रसूल के पीछे नमाज फजर पढ़ता था और दरवाजे ततहीर पे आके दाढ़ी से भैया झाड़ू दिया करता था। एक दिन एक बंदे ने सलमान की कलाई में हाथ डाला। सलमान तू सुबह सुबह नमाज पढ़ने के बाद बीबी के दरवाजे पे आके क्या करता है? मैं कैसे मान लूं उस बंदे को शिया जो इस जुमले पे भी अली की विलायत को सलाम न कर सके।
سار اٹھائیے گا، میری آنکھوں میں آ کے ڈالیے گا، سلمان صبح صبح رسول کے پیچھے نماز پڑھنے کے بعد تو بی بی کے دروازے پہ آ کے کیا کرتا ہے؟ سلمان مسکرا کے کہتا ہے خاموش، میں نماز کے بعد وہی کچھ تو کرتا ہوں جو نماز کہتی ہے۔ کیا بات ہے بھائی، بسم اللہ۔ سیدہ آپ کو سلامت رکھے، ہو گئی میرے حصے کی عبادت، کائنات کی مالکن تمہیں سلامت رکھے، جس کی حمد کو محمد، جس کی بلندی کو علی، جس کی عصمت کو بطول، جس کے حسن کو حسن اور جس کے مزاج کو حسین کہتے ہیں۔ کاش میرے دامن میں گنجائش ہوتی تو میں پھر کھول کے تمہارے سامنے سجدہ ولایت پیش کرتا۔ بہرحال ایک جملہ بابا جی کہنے لگا ہوں، وہ 10 گھنٹے بھی بولوں تو نتیجہ یہیں آ کے ختم ہوگا۔ اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے نا، ان اللہ علی کل شیء قدیر، بھیا دعا کیجیے گا، ان اللہ علی کل شیء قدیر، میں ہر شے پر قادر ہوں۔ اللہ کہہ رہے ہیں میں ہر شے پر قادر ہوں۔ پتہ نہیں کس کا کلیجہ پھٹے گا اور کس کے رخسار پہ بہار آ جائے گی۔ 2 شعبان ہے، حسین پڑھنے لگا ہوں تمہارے سامنے۔ اللہ قرآن میں کہہ رہے ہیں ان اللہ علی کل شیء قدیر، میں ہر شے پر قادر ہوں۔ سنو حسین کسے کہتے ہیں؟ وہ علی کل شیء قدیر کی مسند اقتدار پہ بیٹھنے کے باوجود اپنی بقا کے لیے جس کا دروازہ کھٹکھٹائے اس مشکل کشا کو حسین کہتے ہیں۔ تیری مرضی کی گل ہے بھائی، بی بی تمہیں سلامت رکھے، کائنات کی مالکن آپ کو سلامت رکھے، تہے دل سے شکر گزار ہوں۔ ہو گئی میرے حصے کی عبادت، سیدہ تمہیں کربلا میں سجدہ نصیب کرے، کائنات کی مالکن آپ کو سلامت رکھے۔ چلو جو لفظوں کے خریدار ہو ان کے سامنے ایک تسبیح پیش کرنے لگا ہوں، بابا جی دعا کیجیے گا۔ جو لفظوں کے خریدار ہو، کسے کہتے ہیں؟ تہے دل سے شکر گزار ہوں جی، 1000 دفعہ کہوں، وہ علی کل شیء قدیر کی مسند اقتدار پہ بیٹھنے کے باوجود اپنی بقا کے لیے جس کا دروازہ کھٹکھٹائے اس مشکل کشا کو حسین کہتے ہیں۔ اس مشکل کشا کو حسین کہتے ہیں۔ بولے ہو تو 2 شعبان ہے، کل 3 شعبان ہے، آج کی رات حسین کی آمد کا انتظار شروع ہو جائے گا۔ سار اٹھائیے گا، میری آنکھوں میں آنکھ ڈالیے گا، یہ اس کا انتظار ہو رہا ہے جس کا انتظار آج بھی ہے۔ 3 شعبان کو بھی وہی آیا تھا، 14 شعبان کو بھی وہی آئے گا۔ سار اٹھائیے گا، میری آنکھوں میں آنکھ ڈالیے گا، کسے کہتے ہیں؟ حسین ابن علی۔ میں کہہ رہا ہوں غرور رب اولا کو حسین کہتے ہیں۔ اب جو نہیں بولا اس کے مقدر کی بات ہے بھائی۔ سار اٹھائیے گا، میری آنکھوں میں آنکھ ڈالیے گا، تہے دل سے شکر گزار ہو، قلم کی خیرات سیدہ نے مجھے عطا کی ہے، کیا ہوا جو پہلی بار تیرے سامنے آیا ہوں۔ سار اٹھا اور میری آنکھوں میں آنکھ ڈال، چوتھا مصرع جانے، تیری داد جانے، سید الانبیاء کا داماد جانے، ہر ممبر پہ اپنا ترہ امتیاز سمجھ کے، آل محمد کی عطا پہ ناز سمجھ کے اعلان اعلان کہا کرتا ہوں، مصرع کسی کا چرایا ہوا ثابت کر، زندگی بھر زہیر ممبر پہ نہیں آئے گا، حق سمجھ کے نہ بول، پھر تو جان اور مخدومہ کونین جانے۔ غرور رب اولا کو حسین کہتے ہیں، بقائے دین خدا کو حسین کہتے ہیں، وہاں حسین کے باطن کا نام ہے اللہ، یہاں ظہور خدا کو حسین کہتے ہیں۔ اللہ اکبر، بی بی سلامت رکھے، سیدہ تمہیں سلامت رکھے، کائنات کی مالکن سلامت رکھے، تہے دل سے شکر گزار ہو۔ آپ کے کیا کہنے، کربلا والے کے کیا کہنے، جس نے یہ الہام ولایت عطا کیا ہے اس کے کیا کہنے۔ چلو جو لفظوں میں بولتے ہو ان کے لیے ایک تسبیح پڑھنے لگا ہو۔ جی کائنات کی مالکن آپ کو سلامت رکھے، یہ دینے والے کی دین ہے، اپنا کوئی کمال نہیں ہے، اپنی 2 ٹکے کی حیثیت نہیں، فقیر کی بارگاہ سے پرورش لینے والا بندہ ہوں، اور فقیر کا درس ہی پہلا یہی ہے کہ اپنی ذات کی نفی کرنی ہے۔ سار اٹھائیے گا جی، میری آنکھوں میں آنکھ ڈالیے گا، کسے کہتے ہیں؟ حسین ابن علی۔ میں کہہ رہا ہوں ولی کی کون کے نتیجے میں، یا سیدہ میری مدد کرنا، جیسے تو نے یہ لال کی توصیف عطا کی ہے ویسے میری زبان میں وہ تاثیر بھی رکھنا کہ میں تیرے حبداروں کو پیغام مودت تقسیم کر سکوں، ہے تیری نسل کی امانت اگر تو سنبھال سکے۔ کسے کہتے ہیں؟ حسین ابن علی۔ ویسے ممبر پہ میرا اعتراف ہے، میں حسین تمہیں سنا ہی نہیں سکتا، اس کی وجہ یہ ہے کہ میری مجبوری ہے، میرے منہ میں زبان ہے بندے والی۔ جملہ تو میں کہہ گیا ہوں، پتہ نہیں کہاں بیٹھے ہو بھائی۔ سار اٹھاؤ، طبیعت ملاؤ، جو لفظوں کے خریدار ہو، کائنات کی مالکن آپ کی جوانی سلامت رکھے۔ ایک بندہ میرا میسیج سمجھ گیا، میرا مقصد تخلیق پورا ہو جائے گا، تہے دل سے شکر گزار ہوں۔ اللہ حسین کے روضے پہ تمہیں سجدہ نصیب کرے، اس سے بڑی دعا حسین کے ممبر سے میں تمہیں دے نہیں سکتا، نہ اللہ کی کائنات میں خلق ہوئی ہے۔ بانیان کا صف اعضاء مالک اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ حسین کا تعارف بھائی جان وہ سنا سکتا ہے جس کے منہ میں زبان ہو اللہ والی، جو کشکول میں خیرات کے طور پر موتی
عطا ہوئے ہیں تبرک سمجھ کے تمہارے درمیان تقسیم کرنے لگا ہوں. کسے کہتے ہیں حسین ابن علی. اب جو بندہ چپ کر گیا سمجھوں گا مجلس میں آ کے بھی نہیں آیا یا اندر سے عقیدے نے ساتھ ہی نہیں دیا, تیسری وجہ ہی نہیں, تو میرے ساتھ نہ بول. سار اٹھا جی میری آنکھوں میں آنکھ ڈال. کسے کہتے ہیں حسین ابن علی. میں کہہ رہا ہوں ولی کی کون کے نتیجے میں تکوین کے مراحل سے نکلنے والی فلک بوس بلندیوں کے سجدے میں جھکے ہوئے سر, حیا کے موسم میں درود کے بادل سے چھنچی ہوئی کرم کی رم جھم. آپ مولا کے مداح ہیں, لفظوں کو خصوصی جگہ دیجیے گا دل کی ورق پر. کسے کہتے ہیں حسین ابن علی. ولی کی کون کے نتیجے میں تکوین کے مراحل سے نکلنے والی فلک بوس بلندیوں کے سجدے میں جھکے ہوئے سر, حیا کے موسم میں درود کے بادل سے چھنچی ہوئی کرم کی رم جھم. چشمہ احدیت سے نکلتا ہوا اسرار الہیہ کا قافلہ, بغیر آنکھوں کے سب کچھ دیکھنے والے اللہ کی آنکھوں کا نور. چشمہ احدیت سے نکلتا ہوا اسرار الہیہ کا قافلہ, بغیر آنکھوں کے سب کچھ دیکھنے والے اللہ کی آنکھوں کا نور. قلب محمد پہ قرآن کی صورت میں علی کے فضائل نازل کرنے والے جبریل کے پروں کی زینت. بل ہم عباد ہم مکرمون کے مصداق زبردست طاقت رکھنے والے فرشتوں کی تسبیح. انبیاء کی عصمت و غیرت کی ابدی بقا کا راز, حدود دین الہیہ کے گرد کھنچا ہوا الحافظ والحفیظ کا حاشیہ. لطف الہیہ کی مستی میں سرشار کائنات عالم کا ہر ذرہ جس کے وجود کا مقروض ہو اسے مشیت کے لہجے میں حسین کہتے ہیں. تیری مرضی کی گل ہے بھائی. بی بی آپ کو سلامت رکھے, سیدہ سلامت رکھے, تہہ دل سے شکر گزار ہوں. کائنات کی مالکن تمہیں سلامت رکھے, بی بی تمہیں سلامت. ہاں میرا ایمان ہے یہاں نام خیرات کے ذریعے ملتا ہے, نام کے ذریعے خیرات نہیں ملتی. ایسا ہے نا. سیدہ آپ کو سلامت رکھے. جو ہاتھ اٹھا اللہ کرے 12ویں کی نالین پہ مس ہو. کل ہے 3 شعبان, 6 مصرے بابا جی پڑھنے لگا ہوں. ہو سکتا ہے میرے حصے کی عبادت انہی 6 مصروں پہ پوری ہو جائے. سار اٹھائیے گا میری آنکھوں میں آ کے ڈالیے گا. مہک رہی ہے کرم کی سانسیں. نہیں طبیعت ملاؤ میرے ساتھ, مانگو بھیک علی کی بیٹی سے جو پتھر کو بولنے کا ہنر عطا کر سکتے ہیں, تمہیں بھی بلوا سکتے ہیں. سار اٹھائیے گا میری آنکھوں میں آ کے ڈالیے گا. شاعری کے اصناف جاننے والے لوگوں کی دلچسپی کے لیے فکرہ کہنے لگا ہوں. یہ جو مصرے پڑھنے لگا ہوں نا, انہیں شاعری کی زبان میں تضادیہ کہتے ہیں. کیسر بھائی دعا کرنا. تضادیہ, ایک ہی مصرے میں 2 الٹ باتوں کا پڑھنا تضادیہ کہلاتا ہے. سار اٹھائیے گا میری آنکھوں میں آ کے ڈالیے گا. میں کیسر یاد کر کے ممبر پہ نہیں آتا, فقیر کی خدمت کر کے ممبر پہ آتا ہوں. پوسٹ پہ فقیر کا ہاتھ ہو تو پھر ایسے جواہرات ہاتھ آتے ہیں. سار اٹھانا جی میری آنکھوں میں آ کے ڈالنا. مہک رہی ہے کرم کی سانسیں, رسیل نبضیں نچڑ گئی ہیں. کیا کہنے تیرے میارے سماعت کے. کیسر جی دعا کرنا. کسے کہتے ہیں حسین ابن علی. 3 شعبان حسین کی ولایت کے سائے تلے بیٹھ کے کشتی نجات ہے, یہ صفحے اذان نہیں ہے. سار اٹھانا جی میری آنکھوں میں آ کے ڈالنا. مہک رہی ہے کرم کی سانسیں. تو اٹھ کے بھی کھڑا ہو جائے تو چھٹے مصرے کی قیمت نہیں ہے. جو دو کے محبت سمجھ کے ساتھ لے جاؤں گا. اسی داد اور دعا کو بارگاہ سیدہ میں بطور سفارش پیش کروں گا تاکہ علی کی بیٹی مجھے مزید عرفان کی خیرات عطا کرے. میں ساری زندگی یوں ہی حسینیت کی خدمت کرتا رہوں. سار اٹھانا جی میری آنکھوں میں آ کے ڈالنا. مہک رہی ہے کرم کی سانسیں, رسیل نبضیں نچڑ گئی ہے. جن کا ایمان ہے دینے والا جب کرم کرتا ہے پھر نیت دیکھتا ہے, حیثیت نہیں دیکھتا. سار اٹھاؤ میری آنکھوں میں آ کے ڈالو. مہک رہی ہے کرم کی سانسیں, رسیل نبضیں نچڑ گئی ہے. خدا کے رخ سے نقاب سر کا غلیظ روحیں جکڑ گئی ہے. بی بی تمہیں سلامت رکھے بھی, بی بی تمہیں سلامت رکھے بھی. خدا کے رخ سے نقاب سر کا, خدا کے رخ سے نقاب سر کا. عرفان بھائی مولا تیری صفحے اعضاء اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. خدا کے رخ سے نقاب سر کا, خدا کے رخ سے نقاب سر کا, غلیظ روحیں جکڑ گئی ہے. لہک ہے شجرہ طیبہ پہ, لہک ہے شجرہ طیبہ پہ, خبیث شاخیں سکڑ گئی ہے. حسین اترے کچھ اس طرح سے یزید شکلیں بگڑ گئی. اللہ اکبر. بسم اللہ, بسم اللہ. مالک آپ کو سلامت رکھے. بچ گئی آسان, مارا گیا علی اکبر. صرف ایک کا ایک فکرہ کہہ کے ممبر چھوڑنے لگا ہوں.
बात तेरी और मेरी हद तक होती तो शायद ये फिक्रा भी ना कहता, लेकिन पर्दे में एक ऐसी अदादार है जो शाम से सिर्फ इस हसरत पे आई है कि जाकिर कब मसाइब पड़े, कब मैं उसकी लाश पे रो लूं जिसकी लाश पे कातिलों ने रोने नहीं दिया। अजरो को मिनल्लाह। बिस्मिल्लाह। सैयद है ना, आपके तो घर की बात है, सैयद नहीं रोएंगे तो फिर कौन रोएगा। मौला आपकी बेटियों के पर्दे सलामत रखे। बानी मजलिस अल्लाह तेरी सफ़े अज़ा अपनी बारगाह में कबूल मंसूर फरमाए। आमीन आमीन। बच गई आजान, मारा गया अली अकबर। अगले फिक्रे पे मर्द रोए ना रोए, मेरी इज्जत वाली माओ बहनों के लिए फिक्रा कहने लगा हूं। बच गई आजान, मारा गया अली अकबर। बच गए दरिया, मारा गया अली असगर। अजरों को मिनल्लाह, अजरों को मिनल्लाह। घर जाके इज्जत वाली माओ बहनों से पूछना 6 महीने के बच्चे को कितने पानी की जरूरत होती है। बीबी तेरा पुरसा कबूल मंजूर फरमाए। अगला फिक्रा मैंने कहना है, तू मातम कर न कर, तेरे मुकद्दर की बात है। ऐसे फिक्रों पे आसमान वाले फरिश्तों से तस्वीरें छूट जाती हैं। वैसे सीना जाने मातम जाने, शाम के बाजार में पत्थर झील के अली की बेटी बैठ बैठ के सफर करने वाली जाने। अदादारों बच गई आजान, मारा गया अली अकबर। बच गए दरिया, मारा गया अली असगर। बच गई चादर, उजड़ गई अली की बेटियां। अजरों को मिनल्लाह, अजरों को मिनल्लाह। ये 2 शाबान है, 2 शाबान को पर्दा तदहीर की दुनिया में आमद है। इसी बीबी के मसाइब का एक फिक्रा तेरे हवाले करके मिंबर छोड़ने लगा हूं। शहजादी आई है ना जब दुनिया में, सबसे बड़ी अदादार है हुसैन इब्ने अली की। जब से दुनिया में आई है रोने लगी है। सादात मोमिनीन हवाला मेरी जमानत है, जब से दुनिया में आई है हुसैन पर रोने लगी है। अज़ादाराने मज़लूम करबला, अम्मा चुप करवाती है, बीबी चुप नहीं करती। नाना चुप करवाता है, बीबी चुप नहीं करती। बल्कि तारीख का फिक्रा तेरे हवाले करूं। सैयदुल अंबिया ने सैयदा को हाथों पे उठाया, पेशानी पे बोसा दिया, और सैयदुल अंबिया पहले दिन, अभी 1 लम्हा हुआ है सैयदा को दुनिया में आए हुए, पेशानी पे बोसा दे के सैयदुल अंबिया फरमाते हैं, उसकुत या उम्मुल मसाइब, ऐ दर्दों की माँ चुप कर जा। अजरों को मिनल्लाह, अजरों को मिनल्लाह। आंसुओं की खैरात शाम की मलका अता करेगी। मातम तेरे इख्तियार की बात है। मरहबा, क्या कहने तेरी इबादत के सलीके के। उसकुत या उम्मुल मसाइब, ऐ मुसीबतों की माँ चुप कर जा। सैयदा चुप नहीं करती। हसन भाई हाथों पे उठा के प्यार करके कहते हैं, बहना चुप कर जा। सैयदा चुप नहीं करती। अदादारा कोई कयामत का वक्त था, 4 सरदार शहजादी को चुप करवाते रहे, सैयदा चुप नहीं करती। या इतने में सैयदा की हवेली का दरवाजा खुला, करबला का गरीब अंदर आया। कहीं पे बाबा को रोते देखा, कहीं पे अम्मा को रोते देखा, कहीं पे नाना को रोते देखा, कहीं पे हसन भैया को रोते देखा। जनाब फिजा का कांधा हिला के कहते, अम्मा ये 4 सरदार क्यों रो रहे हैं। बीबी रो के कहती है, जब से तेरे हिस्से की बहन दुनिया में आई है, 4 सरदार तेरी बहन को देख देख के रो रहे हैं। न चुप करती है, न आंखें खोलती है, न चुप करती है, न आंखें खोलती है। उस वक्त गरीब करबला रो के कहते, अम्मा जरा गौर से देख, कोई सैयदुल अंबिया है, कोई सैयदुल औलिया है, कोई सैयदातुन निसाइल आलमीन है, कोई सैयद शबाब अहलिल जन्ना है। अम्मा गौर से देख, ये तो सारे सरदार हैं। अम्मा सरदारों को क्या पता गरीबों को चुप कैसे करवाते हैं। अम्मा देख, मैं करबला का गरीब आ गया हूँ, अब मेरी बहन जाने मैं जानू। अज़ादार हुसैन ने सैयदा को हाथों पे लिया। हुसैन